علیہ وسلم. تمام احباب سے انتہائی ادب سے گزارش ہے کہ سارے کلمہ شریف کا ورد کیجیے. پڑھی ہوئی ہے قبول ہوتی ہے اور اچھا انسان ہو.
عالم بھی بہت ہوتے ہیں، حافظ بھی بہت ہوتے ہیں، لیکن اچھا انسان بہت بڑی چیز ہے. یہ یاد رکھیں، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کی کوئی شکایت نہ کرے. شکایت کر گئی تو پھر اس کا کیا مسئلہ بنے گا، پھر کیا ازالہ کریں گے آپ؟ تو یہ اس جہان میں جا رہے ہیں کہ جہاں ان کے کپڑوں کی کوئی جیب نہیں ہے، اس جہان میں جا رہے ہیں کہ جس گھر میں کوئی الماری نہیں ہے. تو پھر سوچ لو ہمارا آخر کیا انجام ہوتا. اس لیے موت ایک ایسی رب تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر یہ مقرر کی ہوئی نشانی ہے کہ مخلوق میں سے کوئی بھی اس سے نہیں بچے گا، اور ساری مخلوق جب ختم ہو جائے گی قیامت کے دن موت کو بھی لایا جائے گا، اور یحییٰ علیہ السلام اس کو ذبح کر دیں. تو یہ موت ہے بھائیو. فرمایا قل ان الموت الذی تفرون منه، یہ وہ موت ہے جس سے تم بھاگ نہیں سکتے. موت سے بھاگ ہی نہیں سکتے، کوئی بھی نہیں بھاگ سکتا. پھر کیا ہوگا؟ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، یہ کمپیوٹر میں، کیمروں میں یہ آ چکے ہیں، یہ ہاتھ، آنکھیں، زبان، کان، یہ گواہی دیں گے قیامت کے دن، یہ سب آئے ہوئے ہیں. تو میرے دوست اور بزرگ، ٹائم ہو چکا ہے، ایک بات یاد رکھیں، جنازہ اس طرح ادا ہوتا ہے جس طرح آپ فرض نماز کے لیے جاتے ہیں نا، تو آپ کی کوئی رگتیں رہ جاتی ہیں، اور امام سلام پھیرتا ہے اور آپ سلام نہیں پھیرتے، وہ رگتے مکمل کرتے ہیں. اسی طرح اگر آپ جنازے میں آئے تو پھر آپ کے، اگر دو چیزیں شرط جنازے میں، دو چیزیں شرط ہیں جنازے میں، ایک قیام اور دوسرا تکبیرات، یہ شرط ہیں، ان کے بعد جنازہ نہیں ہوتا. اگر آپ نے ایک تکبیر کہی، تین تکبیریں آپ کی رہ گئیں، اگر آپ نے دو تکبیریں کہیں، دو رہ گئیں، اگر آپ نے تین کہیں، ایک رہ گئی، تو امام جب سلام پھیرے گا آپ نے سلام نہیں پھیرنا، آپ نے دعائیں مسنون ہے، سنت ہے، اگر چرپائی اٹھائی نہیں جاتی تو آپ نے تکبیریں بھی کہنی ہے اور دعائیں بھی پڑھنی ہے. اگر آپ کو اندیشہ ہے کہ چرپائی اٹھا لی جائے گی تو پھر صرف آپ تکبیریں کہہ کر سلام پھیر دیں گے، آپ کا جنازہ مکمل ہوگا. اس لیے کوئی آدمی بھی لیٹ آئے تو وہ جب امام سلام پھیرے تو اس وقت وہ اپنی تکبیرات مکمل کر، نیت آدھا سیدنا مولانا محمد والا آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلى الله عليه. مولا کریم سرکار دوام کی ولادت پاک نے تفیل، آپ نے مقام نے، آپ نے ہجرت نے تفیل، آپ نے نبوت رسالت نے تفیل، میرا آج نے تفیل، ان نماز جنازہ اپنی برگاہ قبول منظور، زرگہ اپنی برگاہ قبول منظور فرما، سارا جنازہ کرنے لینی بخشش ما. مولا کریم سارے جنازے انتفیل، اس جنازے انتفیل، جرگن انتفیل، تارک شاہ صاحب نے، والد صاحب اختر شاہ صاحب مرحوم مقبول نے بخشش ما، جنت الفردوس اعلی مقام عطا، ساری زندگی نماز روزہ
صدقہ خراج قبول منظور فرما کے ساتھ جن نے کبیرہ صغیرہ جانے انجانے گناہ معاف فرما کے قبر نی منزلہ آسان فرما، نقیم سوالت آسانی پیدا فرما، سرکار نی شفاعت نصیب فرما، قیامت الدین مولا کریم نے اپنے سائے تلے جگہ نائت فرما، کل عالم اسلام نی خیر فرما، پاکستان نی خیر فرما، وفوت امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ سارے میں تھا۔